تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، والعاقبة للمتقين، أما بعد. صفحہ نمبر 8، روزوں کے مسائل. ماہ صیام نزول قرآن کا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ، صبر کا مہینہ، فراخی رزق کا مہینہ، ایک دوسرے سے خیر خواہی کا مہینہ، جنت میں داخل ہونے اور جہنم سے آزادی حاصل کرنے کا مہینہ. ماہ صیام ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے ذکر و فکر، تسبیح و تحلیل، تلاوت و نوافل، صدقہ و خیرات، گویا ہر قسم کی عبادت کا ایک عالمی موسم بہار، جس سے دنیا کا ہر مسلمان اپنے اپنے ایمان اور تقویٰ کے مطابق حصہ پا کر دل کو سکون اور آنکھوں کو ٹھنڈک مہیا کرتا ہے. عبادت کے اس عالمی موسم بہار کا جسے ٹھیک ٹھیک نظارہ کرنا ہو، وہ اس ماہ مقدس کی بابرکت لیل و نہار میں عز و شرف والے گھر بیت اللہ شریف میں جا کے دیکھے، جہاں دن کے اوقات میں ذکر و فکر کی محفلیں، تلاوت قرآن کی مجالس، احکام و مسائل کے حلقے، طواف کرنے والوں کا ہجوم، عاشقان اور رات کے اوقات میں قیام اللیل کی روح افزا اور ایمان پرور، طواف کرنے والوں کا ہجوم عاشقان اور رات کے اوقات میں قیام اللیل کی روح افزا اور ایمان پرور مناظر کس طرح گناہگار سے گناہگار انسان کے دل میں بھی شوق عبادت پیدا کر دیتے ہیں. رمضان المبارک کے آخری عشرے 21 سے 30 رمضان تک میں نیاز مندان راہ وفا کے حرم شریف میں حاضری سے رونقیں دہ چند ہو جاتی ہیں. ذرا تصور کیجئے، مطاف بیت اللہ شریف کے گرد طواف کرنے کی جگہ کا مختصر حصہ چھوڑ کر باقی سارا مطاف مسجد الحرام کے تمام وسیع و عریض برآمدے، پہلی منزل اور اس کے اوپر چھت، تمام جگہیں کھچا کھچ بھری ہوئی ہوتی ہیں. کہیں بھی تل دھرنے کو جگہ نہیں، نیم شب کے پرسکون اور خاموش لمحے، سامنے سیاہ ریشمی غلاف میں ڈھکی ہوئی بیت اللہ کی بلند و بالا پرشکوا عمارت، اوپر کھلا آسمان اور فضا کی بیکراں وسعتیں، آسمان دنیا پر اللہ رب العالمین کے جلوہ فرما ہونے کا تصور، انوار و تجلیات کے اس روح پرور ماحول میں امام حرم تلاوت قرآن پاک کرتے ہیں تو یوں لگتا ہے جیسے قرآن ابھی ابھی نازل ہو رہا ہے. امام کعبہ کی پرسوز اور پردرد آواز گونجتی ہے تو یوں لگتا ہے جیسے فضا کو چیرتی ہوئی سیدھی عرش الہی پر دستک دے رہی ہے. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اے ہمارے رب، ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کو اٹھانے کے ہمارے اندر طاقت نہیں. ہمارے گناہ معاف فرما، ہم سے درگزر کر، ہم پر رحم فرما، تو ہی ہمارا آقا ہے، کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اے ہمارے رب، اپنے رسولوں کے ذریعے جن انعامات کا تو نے ہم سے وعدہ کیا ہے، ہمیں وہ انعامات عطا فرما اور قیامت کے روز ہمیں رسوا نہ کر، بلا شبہ تو اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. یا اللہ، تو ہمیں اپنی طرف سے اتنا ڈر عطا فرما جس سے تو ہمارے اور گناہوں کے درمیان حائل ہو جائے. ختم قرآن کے موقع پر خصوصی دعاؤں کے لیے امام حرم جب اللہ کے حضور ہاتھ پھیلا کر کھڑے ہوتے ہیں تو سارا حرم آہوں اور سسکیوں میں ڈوب جاتا ہے.
امام حرم کے خضوع و خشوع پر آنسوؤں میں بھیگی ہوئی آواز رک رک کر سنائی دیتی ہے، اللہم ربنا لا تردنا خائبین، اے اللہ ہمارے پروردگار ہمیں ناکام و نامراد واپس نہ لوٹا۔ پھر اسی عالم بے خودی میں اپنے لیے اور اپنے اہل و عیال کے لیے دعائیں، مسلمانان عالم کے لیے دعائیں، مجاہدین کے لیے دعائیں، مسلم ممالک کے سربراہوں کے لیے دعائیں، مسلم نوجوانوں کے لیے دعائیں، اسلام کی سربلندی کے لیے دعائیں، زندہ و فوت شدہ تمام مسلمانوں کے لیے مغفرت اور بخشش کی دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ جی چاہتا ہے کاش یہ انمول گھڑیاں اور مبارک لمحے طویل تر ہو جائیں، یہ لمحے جو گنج گراں نمایاں اور سرمایہ حیات ہیں، کون جانے کس خوش نصیب کو دوبارہ میسر آئیں۔ دل گواہی دیتا ہے کہ اللہ کریم کی رحمان اور رحیم ذات اپنے عاجز، محتاج اور دردماندہ حال بندوں کو بڑی محبت اور فضل و کرم کی نظروں سے دیکھ رہی ہیں۔ خالق و مخلوق میں کوئی پردہ حائل نہیں، اور خالق اپنی مخلوق کے پھیلائے ہوئے دامن اور اٹھائے ہوئے ہاتھوں کو کبھی بھی خالی واپس نہیں لوٹائے گا۔ عبادت اور ریاضت کا یہ ذوق و شوق اور ایمان و یقین کی یہ کیفیتیں عبادت کے اسی موسم بہار سے تعلق رکھتی ہیں۔ عبادت کے اس سارے اہتمام کی غرض و غایت اور مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خود اس کی وضاحت فرما دی ہے، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم پر روزے اسی طرح فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے امتوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم متقی گناہوں سے بچنے والے بنو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی روزے کا مقصد بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے، روزہ گناہوں سے بچنے کے لیے ڈھال ہے، روزہ دار فحش باتیں اور کوئی بیہودہ کام نہ کرے، اگر کوئی شخص گالی گلوچ اور لڑائی جھگڑا پر اتر آئے تو صرف اتنا ہی کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں۔ بلا شبہ نیکی کرنا بڑے اجر و ثواب کا باعث ہے، لیکن نیکی کرنے کے ساتھ ساتھ برائی سے بچنا اس سے بھی زیادہ اہم معلوم ہوتا ہے، جس کی وضاحت مسلم شریف کی اس حدیث سے ہوتی ہے جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے دریافت فرمایا، جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کیا، جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو وہ مفلس ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے روز نماز، روزہ اور زکوٰۃ جیسے اعمال لے کر آئے گا، لیکن کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر تہمت لگائی ہوگی، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کو قتل کیا ہوگا، چنانچہ اس کی نیکیاں مظلوموں میں تقسیم کر دی جائیں گی۔ اگر نیکیاں ختم ہو گئیں تو مظلوموں کے گناہ اس کے نامہ اعمال میں ڈالنے شروع کر دیے جائیں گے، حتیٰ کہ اسے دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ اس حدیث پاک سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے کہ برائیاں خواہ چھوٹی ہوں یا بڑی، ان سے بچنا کتنا ضروری ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ اس لحاظ سے بہت اہمیت کا حاصل ہے کہ اس کی غرض و غایت ہی سے گناہوں سے بچنے کی تربیت کرنا ہے۔ اس مقصد کے حصول کے لیے شیاطین کو پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے، تاکہ جو شخص گناہوں سے رکنا اور بچنا چاہتا ہو اسے کوئی رکاوٹ محسوس نہ ہو۔ امر واقعہ یہ ہے کہ رحمتوں اور برکتوں کے اس مقدس مہینے میں تھوڑی سی کوشش اور ارادہ کرنے سے ہر آدمی کی طبیعت نیکی کی طرف راغب اور گناہوں سے بچنے پر آمادہ ہو جاتی ہے۔ بس جس نے مہینہ بھر دن کے اوقات میں ترک طعام کے ساتھ ساتھ اللہ کے حضور اپنے گزشتہ گناہوں پر احساس ندامت کے ساتھ ساتھ توبہ و استغفار کی اور آئندہ کے لیے ہر قسم کے گناہوں سے بچنے کا مصمم ارادہ کر لیا، اس نے گویا روزے کے مقاصد حاصل کر لیے اور ماہ صیام کی برکتوں سے بھرپور حصہ پا لیا۔ کتاب الصیام میں ہم نے روزے کے وہ مسائل جمع کیے ہیں جو احادیث صحیحہ سے ثابت ہیں۔ پہلی اشاعت میں بعض دوستوں نے چند احادیث کی طرف توجہ دلائی جو ضعیف تھیں، موجودہ اشاعت سے انہیں نکال دیا گیا ہے۔ بارک اللہ فیکم و جزاکم اللہ خیر۔ اس کے بعد کھولیے صفحہ نمبر 15، روزے کی فرضیت۔ مسئلہ نمبر 1 میں، روزہ اسلام کے بنیادی فرائض میں سے ایک فرض ہے۔ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے: کلمہ شہادت، اشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، حج کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا۔ یہ ہم حدیث پہلے پڑھ چکے ہیں، اور ہم نے آپ کو کہا تھا کہ اس کو ہمیں زبانی یاد کرنے کی ضرورت ہے اس کے عربی الفاظ کے ساتھ۔
اس طرح اگلی حدیث ہے کہ آپ کے پاس ایک دیہاتی عرابی آیا اور اس نے کہا کہ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے کہ جس کے کرنے سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں. تو آپ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، فرض نماز قائم کرو، فرض زکوٰۃ ادا کرو اور رمضان مبارک کے روزے رکھو. اس نے کہا کہ اللہ کی قسم میں اس سے کچھ نہ زیادہ کروں گا نہ کم. تو جب آپ وہ آدمی واپس ہوا تو آپ نے فرمایا جسے جنتی آدمی دیکھنا ہو اسے وہ اسے دیکھ لے. تو اس نے ابھی صرف چار ہی جو ارکان ہیں ان کا ذکر کیا، پانچویں کا ذکر نہیں کیا، حج کا ذکر بھی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کہ اس وقت تک حج ابھی فرض نہیں ہوا تھا، کیونکہ حج جو ہے وہ آخری سالوں میں فرض ہوا. تو اسے معلوم کیا ہوا کہ اگر ان ارکان کو آدمی پورا کر لیتا ہے کما حق ہو اور توحید کے قاضوں کو پورا کر لیتا ہے تو، اور ظاہری بات ہے کہ اس کے ساتھ برائیوں سے دور رہنا، گناہوں سے بچنا، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو جنت لے جانے والی ہیں. اس کے بعد ہے روزے کی فضیلت. رمضان مبارک کے شروع ہوتے ہی جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. ابو ہریرہ فرماتے ہیں روایت کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جب رمضان آتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں، شیطانوں کو جکڑ دیا جاتا ہے. اب یہاں پر بعض اوقات لوگ کہتے ہیں بھی اگر شیطان جکڑ دیے جاتے ہیں تو رمضان میں جو غلط کام، برے چیزیں، برے ارادے وہ کہاں سے ہوتے ہیں؟ اگر شیطان جکڑا ہوا ہے تو یہ چیزیں کہاں سے ہو رہی ہیں؟ ہاں جی، شیطان کے ایجنٹ باقی اپنا کام کرتے رہتے ہیں. ابلیس پہ جکڑا ہوا ہے اس کے، یعنی کہ، اور ایک روایت کے اندر آتا ہے مرادۃ الشیاطین، جو سرکش قسم کے بڑے شیطان کے گرو ہیں، شیطان کے بڑے بڑے شیطان ہیں، وہ جکڑے جاتے ہیں، چھوٹے شیطان کھلے ہوتے ہیں. ایک چیز. دوسری چیز کہ شیطان کی ہوئی تربیت جو ہے وہ تو باقی رہتی ہے، شیطان کی ہوئی تربیت جو ہے وہ تو جاری ساری رہتی ہے اگرچہ شیطان جکڑا ہوا ہے، تو اس لیے اس کی تربیت پر عمل ہوتا رہتا ہے. پھر رمضان میں عمرہ کا ثواب حج کے برابر ملتا ہے. اس میں عطا جو تابع ہیں، عطا ابن ابی رباح، وہ فرماتے ہیں کہ میں عبداللہ ابن عباس سے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک انصار کی ایک عورت ام سنان سے کہا، حضرت عبداللہ ابن عباس نے اس عورت کا نام بھی لیا مگر میں بھول گیا. تو یعنی کیونکہ روایت کے اندر عورت کا ذکر آیا، ام سنان کا ذکر بریکٹ میں اس لیے لکھا ہوا ہے، تو اس کا نام تھا ام سنان. اسے کہا کہ تم ہمارے ساتھ حج پہ کیوں نہیں چلتی جب آپ سب نے حج کیا اور آپ نے اسلام میں ایک ہی حج کیا ہے، تو آپ جب حج کے لیے جا رہے تھے آپ نے ان کو کہا تم ہمارے ساتھ حج کے لیے کیوں نہیں چلتی؟ تو عورت نے کیا کہ ہمارے پاس صرف دو اونٹ تھے، ایک پر میرا شوہر اور میرا اور بیٹا دونوں حج کے لیے گئے ہیں، اب ایک اونٹ گھر میں ہے جس پر ہم پانی وغیرہ لاتے ہیں. تو اس کو ایک ساتھ میں اچھا جب رمضان آئے تو عمرہ کر لینا، اس کا ثواب بھی حج کے برابر ہے. یعنی رمضان کا عمرہ جو ہے اس کا ثواب حج کے برابر ہے. اور ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ حجتن معی، کہ میرے ساتھ حج کے برابر ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے برابر ہے. لیکن یہ صرف اجر کے لحاظ سے، یعنی کہ اگر رمضان کا عمرہ کر لیتے ہیں تو آپ کا حج ہو جاتا ہے، حج کا فرض ادا نہیں ہوتا، عمرہ کرنے سے حج کا فرض ادا نہیں ہوتا. اچھا، بعض لوگوں کا ایک اور بھی غلط تصور ہے کہ اگر عمرہ کر لے تو حج فرض ہو جاتا ہے، سمجھا نا، یہ جہالتوں جاہل لوگوں کے فتوے کہ اگر عمرہ کر لیں تو حج فرض ہو جاتا ہے. بھائی حج کی فضیلت اپنی جگہ پر ہے. اگر آپ کے پاس مالی طور پر استطاعت طاقت ہے جسمانی طور پر حج کرنے کی، تو آپ کے اوپر حج پہلے سے فرض ہے، چاہے عمرہ کریں یا نہ کریں، عمرے کا حج کی فضیلت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن بذات خود عمرہ فرض ہے یا نہیں، اس میں علماء کا اختلاف ہے. اور جو صحیح قول ہے وہ یہ ہے کہ عمرہ بھی فرض ہے، عمرہ بھی فرض ہے، کیونکہ یعنی اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات احادیث میں وضاحت اس بات کی کہ آپ نے حج کے ساتھ عمرہ کرنے کا بھی حکم دیا، یعنی حج کے ساتھ ساتھ عمرہ کرنے کا بھی حکم دیا، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ عمرہ بھی فرض ہے. مسئلہ نمبر چار میں روز قیامت، روزہ دار کی سفارش، روزہ قیامت کے دن روزہ دار کی سفارش کرے گا.
قیامت کے دن روزہ دار کی سفارش کرے گا روزہ. اس کے بارے میں عبداللہ ابن عمر کی حدیث میں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ اور قرآن قیامت کے دن بندے کی سفارش کریں گے. روزہ کہے گا اللہ اے میرے رب میں نے اس بندے کو کھانے پینے اور اپنی خواہشات پوری کرنے سے روکے رکھا لہذا اس کے بارے میں میری سفارش قبول فرما. قرآن کہے گا اے میرے رب میں نے اس بندے کو رات کے قیام سونے سے روکے رکھا, یعنی کہ رات کو قیام میں اللہ کی رب بارگاہ میں قیام کرتا ہے اس لیے سونے سے روکا رہا لہذا اس کے بارے میں میری سفارش قبول فرما, چنانچہ دونوں کی سفارش قبول کی جائے گی. فیشفعان, حدیث کے الفاظ کے دونوں کی سفارش قبول کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ بندے کو معاف کر دیں گے. اس طرح روزے کا اجر جو ہے بے حساب ہے. ابو ہریرہ کی حدیث آپ کے سامنے دی گئی ہے اور اس حدیث کے اندر بہت سی چیزیں ہیں, ایک نہیں بلکہ کئی چیزیں ہیں. فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے سوائے روزے کے, کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا. پہلی چیز کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے سوائے روزے کے, تو روزہ کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. باقی عمل کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے ہیں. لیکن یہاں پر ہونے اس کے لیے ہونے کا معنی کہ اللہ تعالیٰ نے ہر عمل کا اجر جو ہے فرشتوں کو حکم دے رکھا ہے کہ صدقہ خیرات کرنے والے کو اتنا اجر دے دو, قرآن پڑھتا ہے آدمی اس کو ہر حرف پر اتنی نیکیاں اس کی لکھ دو, نماز پڑھنے والے کا یہ اجر. لیکن روزہ دار ماتا اللہ تعالیٰ کہ یہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا. باقی اعمال بھی اللہ کے لیے ہیں. کہ روزے کا اللہ کے لیے ہونے کا معنی کہ روزے کے اندر وہ راز ہے اللہ اور بندے کے درمیان جو باقی عبادتوں کے اندر نہیں ہے. نماز پڑھتے ہیں لوگوں کے سامنے, صدقہ خیرات دیتے ہیں, کسی اور کو پتہ چلے نہ چلے جس کو دیتے ہیں اس کو پتہ چلتا ہے. حج کرتے ہوئے لاکھوں لوگ آپ کے سامنے ہوتے ہیں دیکھنے والے, لیکن روزہ وہ بندے اور رب کے درمیان راز ہے جس کو صرف اللہ ہی جانتا ہے. آدمی کھا پی کر منہ صاف کر کے گھر میں باہر نکل کر کہ میں روزہ رکھا ہوں, اور شام کو افطاری کے ٹائم بیٹھ جائے کہ میں بھی روزے سے ہوں, سمجھے, کس کو پتہ ہے؟ تو یہ اللہ کو پتہ ہے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا. اور اللہ تعالیٰ کا اجر دینے کا معنی باقی چیزوں کو بھی اجر اللہ دے گا, لیکن یہاں پر اللہ کو اپنی طرف روزے کو منسوب کرنا اور پھر خود اس کا اجر دینے کا ہی بات کرنا, اس کا معنی کہ بہت بڑا اجر. اور دوسری چیز میں کیا بیان ہوئی ہے, اور روزہ آگ سے ڈھال ہے, اور صرف آگ سے نہیں بلکہ گناہوں سے ڈھال ہے, دونوں چیزوں سے ڈھال ہے. تو بریکٹ میں آگ سے لکھا انہوں نے, روزہ آگ سے بھی ڈھال ہے اور گناہوں سے بھی ڈھال ہے. کیونکہ روزہ جو ہے لعلکم تتقون, تاکہ تم متقی پرہیزگار بن جاؤ, اس کا سبق دیتا ہے, اس کی تربیت کرتا ہے. لہذا جس روز تم میں سے کوئی روزے سے ہو اس روز وہ فحش گوئی نہ کرے اور بیہودہ کلامی نہ کرے, اور اگر کوئی دوسرا اسے گالی گلوج کرے یا لڑائی کرے تو روزے دار کو صرف اتنا کہہ دینا چاہیے کہ میں روزے دار ہوں. یعنی حدیث میں کہ روزہ ڈھال ہے اس کی یہ تفسیر ہے. کیا تفسیر ہے؟ کہ جب روزے سے ہو تو کوئی غلط کام نہ کرو, کوئی بیہودہ بات, کوئی بیہودہ چیزیں, بلکہ حتیٰ کوئی گالی گلوج کرے بھی تب بھی اس سے اس کا جواب گالیوں سے نہ دینا. اس کا معنی یہ ہوا کہ روزہ صرف آگ سے ڈھال نہیں بلکہ آگ سے ڈھال ہونا تو بعد کی بات ہے, اس سے پہلے گناہوں سے ڈھال ہے. اور پھر آپ تیسری چیز آپ نمائی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, روزہ دار کے منہ کی خوشبو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کو مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے. روزہ دار کے منہ کی خوشبو اور جو اس کے منہ سے اسمیل پیدا ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مشک کی خوشبو سے زیادہ ہے. تو یہ منہ کی بو نہیں ہے, یہ منہ بو اصل معدے سے اٹھتی ہے. اس لیے یہاں پر ایک اور مسئلہ آتا ہے کہ روزے کی حالت میں مسواک کرنا سنت ہے. بعض علماء نے اس حدیث کی روح سے کہا کہ بھی مسواک نہیں کرنا چاہیے. اس لیے کہ مسواک کرنے سے آپ کے منہ کی مسمل جو ختم ہو جائے گی اور یہ فضیلت آپ کو نہیں ملے گی جو اس حدیث میں ہے. لیکن ان کا یہ قول صحیح نہیں ہے, کیونکہ یہ سمیل معدے کے خالی ہونے سے پیدا ہوتی ہے. اگر آپ مسواک کرتے بھی رہیں تب بھی منہ کی وہ سمیل باقی رہے گی, وہ منہ سے آنے والی سمیل باقی رہے گی. اور یہاں پر ایک اور جو چیز ملتی ہے ہم کو کہ وہ چیز جو اللہ کی رضا میں ہو, اللہ کی اطاعت میں ہو, چاہے وہ دیکھنے کو مکروہ چیز ہو یا لوگوں کے ہاں ناپسندیدہ ہو, ایک اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کی یہ عظمت ہو جاتی ہے کہ اگرچہ یہ بدبو ہے, سمیل ہے, اچھی نہیں ہے, کہ اللہ کے ہاں مشک کی خوشبو سے زیادہ پسندیدہ کیوں ہوئی؟ کیونکہ یہ سمیل اس کی اطاعت میں پیدا ہوئی. اسی طرح کہ جس طرح وہ گرد و غبار جو اللہ کی راہ میں
چلتے ہوئے قدموں پر پڑتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے آدمی کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے, اور وہ دھواں جو اللہ کی راہ میں انسان کی آنکھوں میں پڑتا ہے یا وہ آنسو جو آنکھوں سے نکلتے ہیں, تو کہنے کا مقصد یہ وہ چیزیں جو اللہ کی راہ میں ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ کو اس کا پسندیدہ ہوتی ہیں. اور آخری چیز مزید روزے دار کی دو خوشیاں ہیں جن سے وہ فرحت حاصل کرے گا. اولاً جب وہ روزہ افطار کرتا ہے تو خوش ہوتا ہے. روزہ افطار کرتے ہوئے کس چیز پر خوش ہوتا ہے؟ صرف کھانے پر نہیں, روزے کو مکمل کرنے پر. ہمارے اکثر بیشتر کہتے ہیں کہ روزہ ٹھیک ہے, کھانے کی نعمت جو ہے وہ ایک حصی اور ظاہر نعمت ہے, کوئی شک نہیں کہ بھوک پیاس خاص طور پر شدت کی ہو, اس کے بعد جب کھانے پینے کی یہ چیزیں سامنے ہو تو اس کا مزہ پھر الگ ہوتا ہے. لیکن کیا ہے کہ اصل بنیادی چیز جو جس پر خوش ہونا چاہیے وہ اللہ تعالیٰ کی اس اطاعت پر خوشی کہ اللہ نے آپ کو توفیق دی روزہ رکھنے کی اور روزہ مکمل کرنے کی توفیق دی آپ کو. اور دوسری خوشی کیا ہے کہ جب وہ اپنے رب سے ملے گا اور روزے کے بدلے میں اپنے رب سے انعام پائے گا تو خوش ہوگا. اور اصل خوشی کا دن وہ ہے, اصل خوشی کا دن وہ ہے قلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون, کہ کھاؤ اور پیو مزے سے, کس کے بدلے میں؟ کہ جو تم عمل کرتے تھے. بعض علماء کا کہنا ہے, بعض تابعین کی تفسیر اس آیت کی, کہ یہ آیت روزے داروں کے لیے ہے. اگرچہ عام ہے لیکن ان کا کہنا ہے کہ روزے داروں کے لیے ہے کہ جو تم نے اللہ کی یعنی کہ اللہ کا حکم مانتے ہوئے دنیا میں کھانے پینے کو چھوڑا تو آج اس کے بدلے میں مزے سے کھاؤ پیو. مسئلہ نمبر 6 میں روزہ داروں کے لیے جنت میں ایک خصوصی دروازہ بنایا گیا ہے جس کا نام ریان ہے. سہل بن سعد کی حدیث آپ کے سامنے فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کا ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے, کہ جس سے قیامت کے دن روزہ دار گزریں گے, ان کے علاوہ اس دروازے سے دوسرا نہیں گزرے گا. اور ریان کا معنی کیا ہے؟ ہاں جی, ریان کا معنی جو پانی سے اچھی طرح سیر ہو, پانی مشروب پی کر آدمی جب بہت اچھی طرح سیر ہو جاتا ہے اس کو تو کہتے ہیں ریان. تو روزے کی وجہ سے جب آپ کو پیاس لگتی ہے تو اللہ نے دروازے کا نام ہی وہ رکھ دیا کہ جہاں سے آپ کی یہ پیاس مٹے گی. مثلا برسات میں رمضان کا پورا مہینہ ہر رات اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے نجات دلاتا ہے. رمضان کے پورے مہینے میں ہر رات اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا رہتا ہے, کہ جس میں ابو ہریرہ کی حدیث آپ کے سامنے دی گئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کی پہلی رات ہی شیطان اور سرکش جن باندھ دیے جاتے ہیں, جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں, ان میں سے کوئی ایک دروازہ بھی نہیں کھلا ہوتا, کھلا نہیں رہتا, اور جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, ان میں سے کوئی ایک دروازہ بھی بند نہیں رہنے دیا جاتا. اور ایک منادی کرنے والا فرشتہ اعلان کرتا ہے, منادی کرتا ہے, اے بھلائی کے چاہنے والے, یا باغی الخیر اقبل, اے بھلائی کے خیر کے چاہنے والے آگے بڑھ اور دیر نہ کر, و یا باغی الشر اقصر, اور اے شر کے چاہنے والے رک جا. اور رمضان کی ہر رات کو اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے, ہر رات لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے. اور ایک روایت میں ہے کہ آخری رات میں اتنے ہی لوگوں کو آزاد کرتا ہے جتنا کہ پورے رمضان میں کیے ہوتے ہیں. تو اس لیے آپ نے جو حدیث آگے ہم پڑھیں گے کہ آپ میں کہ وہ آدمی بدبخت ہے کہ جو رمضان کو بھی پالے اور پھر بھی اپنے گناہوں کو نہ بخشوا سکے. مثلا نمبر 8 میں روزہ افطار کے وقت بھی اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے. افطاری کے وقت خاص طور پر حضرت جابر کی حدیث کے اس میں کہ اللہ تعالیٰ ہر روز افطار کے وقت لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے. مثلا نمبر 9 میں رمضان میں صیام اور قیام کرنے والا قیامت کے دن صدیقین اور شہداء کے ساتھ ہوگا. عمر بن مرہ الجوہنی کی حدیث فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ, اگر میں گواہی دوں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں, معبود نہیں, آپ اللہ کے رسول ہو, پانچوں نمازیں پڑھوں, زکوٰۃ ادا کروں, رمضان میں صیام اور قیام کروں, تو میرا شمار کن لوگوں میں سے ہوگا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ صدیقین اور شہداء میں سے, صدیقین اور شہداء میں سے, یعنی
آدمی روزہ رکھ کر اپنے گھر میں بیٹھا ہوا امن و امان سے صداقت کو رتبہ بھی پا لیتا ہے اور شہداء کے مقام کو بھی پہنچ جاتا ہے. آگے روزے کی اہمیت. رمضان کی برکتوں سے محروم رہنے والا بے نصیب ہے. انس بن مالک کی حدیث ماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رمضان آیا تو آپ فرمایا کہ یہ مہینہ جو تم پر آیا ہے اس میں ایک رات ایسی ہے کہ جو قدر و منزلت کے اعتبار سے ہزار مہینوں سے بہتر ہے. جو شخص اس کی سعادت حاصل کرنے سے محروم رہا وہ ہر بلائی سے محروم رہا. نیز فرمایا کہ لیلۃ القدر کی سعادت سے صرف بے نصیب ہی محروم کیا جاتا ہے. مسئلہ نمبر 11 میں رمضان پانے کے باوجود مغفرت حاصل نہ کر سکنے والے کے لیے ہلاکت ہے. آپ کی جو اس کے لیے بد دعا ہے. کعب بن مجہ اجرہ کی حدیث کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے ایک دن فرمایا کہ ممبر کے پاس آؤ یا ممبر لاؤ. آپ نے ممبر لانے کا حکم دیا, ممبر لیا گیا. تو جب آپ ممبر کی پہلی سیڑھی پر چڑھے تو آپ نے آمین کہا, دوسری سیڑھی پر چڑھے تو آمین کہا, تیسری سیڑھی پر چڑھے تو آمین کہا. جب رسول اللہ سے ممبر سے نیچے تشریف لائے تو ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ آج ہم نے آپ سے ایسی بات سنی ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں سنی. آپ نے فرمایا کہ جناب جبرائیل میرے پاس آئے اور کہا اس آدمی کی ہلاکت ہو کہ جس آدمی نے رمضان کا مہینہ پایا اور اپنے گناہوں کی بخشش اور معافی حاصل نہ کر سکا. کہ اللہ تعالیٰ تو دن رات بخشوں مغفرتوں کے ہر طرح کی دروازے کھولے ہو اور پھر بھی آدمی اس میں ان چیزوں کو حاصل نہ کر پائے, وہ آدمی ہلاک ہو. اس کے جواب میں میں نے آمین کہی. پھر جب میں دوسری سیڑھی پر چڑھا تو جناب جبرائیل نے کہا کہ ہلاکت اس آدمی کی ہو جس کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا جائے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ بھیجے. تو میں نے اس پر بھی جواب میں آمین کہی. جیسے معلوم کیا ہوتا ہے کہ آپ کے اوپر درود نہ بھیجنا کتنا بڑا گناہ ہے. جب تیسری سیڑھی پر چڑھا تو جناب جبرائیل نے کہا کہ جس شخص نے اپنے ماں باپ یا دونوں میں سے کسی ایک کو بڑھاپے کی حالت میں پایا اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کی اس کے لیے بہلا کر, تو میں نے اس کے جواب میں بھی آمین کہا. تو ماں باپ کی خدمت کر کے جو نیکی ثواب کے جنتوں کے دروازے کھلے ہوتے ہیں اور یہ سارے موقع کھلے ملتے ہیں, جو آدمی اس کو بھی ضائع کر دے تو واقعی ہی آدمی ہلاکت پانے کے لائق ہے. مسئلہ نمبر 12 میں روزہ خوروں کا عبرتناک انجام. روزہ خوروں سے مراد روزہ خور یعنی روزہ کھانے والے, تو روزہ نہ رکھنے والے. اس میں ابو امامہ الباہری کی حدیث ماتے ہیں کہ میں اس وقت میں فرماتے ہوئے سنا کہ میں سویا ہوا تھا, یعنی آپ نے ایک لمبا خواب ہے, آپ کا ایک لمبا خواب ہے جس میں آپ نے یہ بھی چیز دیکھی. تو آپ نے فرماتے ہیں کہ میں سویا ہوا تھا, میرے پاس دو آدمی آئے, انہوں نے مجھے بازو سے پکڑا اور مجھے ایک مشکل چڑھائی والے پہاڑ پر لائے اور دونوں نے کہا کہ اس پر چڑھیں. میں نے کہا میں نہیں چڑھ سکتا. انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے لیے سہولت پیدا کرتے ہیں, یعنی آپ کا ساتھ دیتے ہیں. بس میں چڑھ گیا تاکہ میں پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ گیا جہاں میں نے شدید چیخ و پکار کی آوازیں سنی. میں نے پوچھا یہ آوازیں کیسی ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ یہ جہنمیوں کی چیخ و پکار ہے. پھر وہ میرے ساتھ آگے بڑھے جہاں میں نے کچھ لوگ الٹے لٹکے ہوئے دیکھے جن کے منہ کو چیرا دیا گیا ہے جس سے خون بہ رہا ہے. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ وقت سے پہلے افطار کر لیا کرتے تھے. وقت سے پہلے افطار کرنے کا معنی کہ یا تو روزہ توڑ دینا, رکھ کے توڑ دینا, یا ویسے رکھنا ہی نہ, دونوں ہی چیزیں اس میں شامل ہیں. کہ اگر روزہ رکھ کے آدمی توڑنے والا اس کا یہ حال ہے تو جو نہیں رکھنے والا اس کی سزا اس سے بھی زیادہ ہے. لیکن یہ وہ ہے کہ جب آدمی بغیر عذر کے روزہ چھوڑتا ہے. اگر عذر ہے تو اس کا انشاءاللہ آگے آپ پڑھیں گے, اس کے لیے اللہ نے اجازت دی ہے. روزے قرآن مجید کی روشنی میں, قرآن کریم میں روزوں کا ذکر بہت تھوڑا ہوا ہے, چند آیتوں میں صرف. تو اس میں فرماتے ہیں کہ روزہ اسلام کے پانچ فرائض میں سے فرض ہے. روزہ پہلی امتوں پر بھی فرض تھے, روزے پہلی امتوں پر بھی فرض تھے. روزے کا مقصد گناہوں سے بچنے اور نیکی پر چلنے کی تربیت دینا ہے. اس میں اللہ تعالیٰ کا فرمان, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگ ہو جو ایمان لائے ہو, تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں جس طرح کتبہ کے معنی لکھے گئے, فرض کیے گئے, جس طرح تم سے پہلے نبیوں
انبیاء کی امتوں پر ان کے امتوں پر فرض کیا گیا تھے، اس سے توقع ہے کہ تم میں تقوی کی صفت پیدا ہو، یا تاکہ تم متقی ہو جاؤ، تاکہ تم لعلکم تاکہ تم متقی پرہیزگار بن جاؤ۔ تو اس آیت میں روزے کے متعلق تین چیزیں معلوم ہوئیں، ایک یہ ہے کہ روزہ فرض ہے کتبہ، اور کس چیز کے فرض ہونے کی جو دلیلیں ہیں وہ اس طرح کی ہوتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتبہ کا لفظ آ جائے کہ لکھا گیا ہے، فرض کیا گیا ہے، یا بذات خود فرض ہی کا لفظ آ جائے، یا واجب کا لفظ آ جائے، اس طرح کے الفاظ یہ کس چیز کے فرض ہونے کی دلیلیں ہوتی ہیں۔ اور اس سے یہ معلوم ہوا کہ صرف اس امت پر نہیں بلکہ سابقہ امتوں پر بھی فرض رہے ہیں، کیونکہ روزہ تقوی پر ایمان پر تربیت کے بہترین ایک ذریعہ ہے، تو جس کو اللہ نے ہر امت پر کسی نہ کسی انداز سے فرض رکھا ہے۔ اور مقصد کیا رکھا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ تقوی کیا ہوتا ہے؟ تقوی جو ہے اللہ کا ڈر خوف، اس کا ایک عام سا معنی تقوی، ویسے لفظی معنی پرہیزگاری، یعنی بچنا۔ کس چیز سے بچنا؟ اللہ کی نافرمانی سے، اللہ کی ناراضگی سے، بلکہ ہم کہیں اللہ کی ناراضگی سے بچنا، چاہے وہ ناراضگی اللہ کے حکم کو چھوڑنے کی شکل میں ہو یا اللہ کی نافرمانی کی شکل میں ہو، اللہ کے حکم کو چھوڑنے کی وجہ سے ہو یا اللہ تعالیٰ نے کس چیز کو منع کیا ہے اس کو کرنے کی وجہ سے ہو، تو اللہ کی ناراضگی سے بچنا۔ تو اس میں علماء کی مختلف تفسیریں ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ وہاں پر پائے نہیں جہاں اللہ تعالیٰ تم کو نہیں چاہتا دیکھنا، اور وہاں سے گم نہ پائے جہاں پر اللہ تعالیٰ نے تم کو حکم دیا ہے، جس چیز کا حکم دیا ہے۔ ابی ابن کعب نے کیا فرمایا کہ تقوی کا معنی کہ جس طرح تم خاردار کانٹے دار جھاڑیوں کے اندر چلتے ہوئے اپنے آپ کو سمیٹ کر چلتے ہو، اس طرح دنیا کے مختلف طرح کے فتنوں سے اپنے آپ کو بچا کے رہنا، شیطان کے ان چیزوں سے، تو یہ تقوی ہے۔ تو آگے کہتے ہیں مثلا 16 میں، رمضان کا مہینہ پانے والے ہر مسلمان پر پورے مہینے کے روزے رکھنے فرض ہیں۔ آیت آگے آ رہی ہے، آگے رمضان کا مہینہ پانے والے ہر مسلمان پر پورے مہینے کے روزے رکھنے فرض ہیں۔ 17 نمبر میں، مسافر اور مریض کو روزہ نہ رکھنے کی رخصت ہے، لیکن رمضان کے بعد ان دنوں کی قضا ادا کرنی ضروری ہے۔ مریض یا مسافر پر روزے چھوڑنے کا کوئی کفارہ نہیں ہے۔ کفارہ جانتے ہیں؟ کفارہ یعنی وہ فدیہ کی شکل میں جو چیز دی جاتی ہے، آپ سے کوئی گناہ ہوا، کوئی غلطی ہوئی، اس غلطی کے ازالے کے لیے، اس گناہ کے ازالے کے لیے کیا ہے کہ آپ کوئی کام کریں، کوئی صدقہ دے، کوئی ایسا کام کرے کہ جس سے آپ کے اس غلطی کا ازالہ ہو جائے، اس کو کہتے ہیں کفارہ۔ مثلا 19 میں کہتے ہیں، رمضان کا مہینہ اللہ تعالیٰ کی خصوصی عبادت اور حمد و ثناء کرنے کا مہینہ ہے۔ اس میں یہ آیت ہے آپ کے سامنے جس میں ساری چیزیں بیان ہوئی ہیں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان۔ پہلے چیز یہ، پہلا جملہ اس آیت کا یہ کہ رمضان کا مہینہ کہ جس میں قرآن نازل ہوا، جس کا مقصد کیا ہے کہ لوگوں کی ہدایت کے لیے، اور جس میں ہدایت کی کھلی نشانیاں ہیں۔ دوسرا جملہ کیا ہے، فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ، بس جو بھی تم میں اس مہینے کو پالے، شاہد کے معنی پالے، اس مہینے کو پالے تو فلیصمہ، پر اس کے روزے رکھے۔ یہاں پر حکم دیا جا رہا ہے، جیسا پہلے کتب علیکم صیام تھا، یہاں پر بھی فلیصمہ، اس کے روزے رکھے، لام یہاں پر حکم کے لیے ہے۔ تیسرا جملہ، ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، کہ جو بیمار ہو یا سفر پر ہو تو عدت، گنتی پوری کر لے، من ایام اخر، دوسرے دنوں سے، یعنی جتنے روزے چھوڑے ہیں ان روزوں کی گنتی دوسرے دنوں میں رکھ کر پوری کر لے۔ چوتھا جملہ، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، کہ اللہ تم سے آسانی چاہتا ہے اور تنگی نہیں چاہتا۔ اس کا تعلق روزے کے ساتھ بھی ہے، کیونکہ اللہ نے جو رخصت دی ہے بیمار کے لیے، مسافر کے لیے، اور عموماً پورے دین کے اندر، پری تکمل العدت، اور تاکہ تم عدت پوری کر لو، یعنی کہ اپنے جو گنتی پوری کر لو، پری تکبر اللہ علی ما ہداکم، اور تاکہ اللہ نے جو تم کو ہدایت دی اس پر تم اللہ کی تکبیر بیان کرو، اللہ کی بڑائی بیان کرو، ولعلکم تشکرون، اور تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو۔ تو یہ ہے روزے کے مقاصد جو زیادہ میں بیان ہوئے ہیں۔ آگے مسئلہ نمبر 20 میں، رمضان مبارک میں رات کے وقت بیوی سے ہمدستی کرنا جائز ہے۔ 21 میں، افطار سے لے کر صبح صادق کے طلوع ہونے تک کا وقت روزے کی پابندی سے مستثنا ہے، یعنی روزہ افطار کرنے سے لے کر صبح صادق۔ صبح صادق کون سی ہوتی ہے؟ یعنی اس کا معنی کہ صبح قادر بھی ہے،
کیونکہ یہاں پر صادق ہے، ہاں ایک کاذب ہے، صبح کاذب ہے اور ایک صادق ہے، اب دونوں کے فرق بتائیے ذرا۔ مشرق سے روشنی نکلتی جو آسمان کی طرف جاتی ہے صبح کاذب ہے، اور جب پھیل جاتی ہے جو پہلے، اس میں تین فرق ہیں، صبح کاذب کے اور صبح صادق کے تین فرق ہیں، تینوں فرق ذرا یاد رکھیے۔ صبح کاذب جو ہے وہ فجر طلوع ہونے سے سحری کے وقت تقریباً، فجر طلوع ہونے سے گھنٹہ پہلے، کون گھنٹہ پہلے طلوع ہوتی ہے، تو اس کا کیا ہوتا ہے کہ روشنی مشرق سے نکلتی ہے اور سیدھی آسمان کی طرف اوپر اٹھتی ہے، سیدھی آسمان کی طرف اوپر اٹھتی ہے، اور روایتوں کے الفاظ آتے ہیں، حدیث کے الفاظ، کا دانا بسرحان، جس طرح بھیڑیے کی دم ہوتی ہے، اپنا آپ نے بھیڑیا دیکھا نا، اس کی دم دیکھی ہے، تو اس لیے پتہ ہی نہیں ہو کیسی ہو گئی، البتہ کہنے کا مقصد کہ وہ جس طرح، آپ دوسرے الفاظ میں یہ کہیے کہ جس طرح ٹارچ کی لائٹ ہوتی ہے نا، ٹارچ کی جس طرح لائٹ ہوتی سیدھی، اس طرح ہوتی ہے، وہ سیدھی آسمان کی طرف اٹھتی ہے ٹارچ کی لائٹ کی طرح۔ اور دوسرا فرق یہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ رات کے اندھیرے میں نہیں تھی، فجر سے رات ہی میں آتی ہے، اور دوسرا کہ سیدھی آسمان کو اٹھتی ہے، اور تیسرا یہ ہے کہ تھوڑی دیر کے بعد غائب ہو جاتی ہے، چند منٹ یا سیکنڈ رہتی ہے میرے خیال، اس کے بعد یہ غائب ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، پھر اندھیرا چھا جاتا ہے، یہ صبح کاذب۔ صبح صادق کیا ہے؟ وہ نکلتی ہے فجر طلوع ہونے کے ساتھ، رات کے وقت نہیں، پہلا فرق یہ ہے کہ فجر طلوع ہونے کے ساتھ نکلتی ہے، دوسرا فرق یہ ہے کہ وہ آسمان کی طرف نہیں اٹھتی، اس کی روشنی افق کے ساتھ ساتھ رہتی ہے، افق جانتے ہیں نا، ہوریزن، جہاں پر زمین و آسمان آپ کو ملتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو افق کے ساتھ ساتھ پھیلتی ہے، یعنی لمبائی میں پھیلتی، اونچائی کو نہیں جاتی۔ تیسرا فرق کیا ہے کہ یہ آگے پھر پھیلتی چلی جاتی ہے، بڑھتی چل جاتی روشنی، حتیٰ کہ سورج نکل آتا ہے، اس کے بعد اندھیرا نہیں ہوتا۔ تو یہ تین فرق یاد رکھیے، پہلا فرق کیا تھا کہ صبح کاذب رات کو نکلتی ہے فجر کے وقت نہیں، دوسرا وہ سیدھی آسمان کی طرف اٹھتی ہے ٹارچ کی لائٹ کی طرح، اور تیسرا تھوڑی دیر کے بعد غائب ہو جاتی ہے، جبکہ صبح کاذب، صبح صادق جو ہے وہ فجر کے ساتھ طلوع ہوتی ہے اور روشنی افق کے ساتھ ساتھ پھیلتی ہے، اور اس کے بعد روشنی بڑھتی چلی جاتی ہے حتیٰ کہ سورج نکل آتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ افطار سے لے کر صبح صادق کے طلوع ہونے تک، یعنی فجر طلوع ہونے تک، جس کو فجر کہا جاتا ہے، تو فجر کا طلوع ہونا یہ ہے صبح صادق، اس وقت تک روزے کی پابندی سے مستثنی ہے، یعنی یہ وقت جو ہے آپ کے روزے کی پابندیاں آپ پر نہیں ہیں، کھانے پینے کی جو بھی روزے کی پابندیاں ہیں اس وقت آپ کے اوپر نہیں ہیں۔ اس میں آگے آیت آ رہی ہے، ہم دیکھیں گے ابھی، دوران اعتکاف میں رات کے وقت بیوی سے ہم بستری کرنا منع ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کا فرمان، احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم وعفا عنکم فالآن باشروہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم وکلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتموا الصیام الی اللیل ولا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد تلک حدود اللہ فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون، کہ تمہارے لیے روزوں کے زمانے میں راتوں کو بیویوں کے پاس جانا حلال کر دیا گیا ہے، وہ تمہارے لیے لباس ہیں اور تم ان کے لیے لباس ہو، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہو گیا کہ تم لوگ چپکے چپکے اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے، مگر اس نے تمہارے قصور معاف کر دیا اور تم سے درگزر فرمایا، اب تو اپنی بیویوں سے شب باشی کر لو، اور جو لطف اللہ نے تمہیں تمہارے لیے جائز کر دیا ہے اسے حاصل کرو، یا بسے لطف نہیں بلکہ یہاں پر مانا جو ہے جو اللہ نے تمہارے لیے حاصل کرنے کا حکم دیا اس کو حاصل کرو، یعنی اس سے مراد جو ہے وہ اولاد ہے۔ نیز راتوں کو کھاؤ پیو یہاں تک کہ تم سیاہ شب کی دھاری سے پیدا صبح کی دھاری نمایاں نظر آ جائے، یعنی دھاری سے مراد یعنی رات کے اندھیرے سے صبح کی سفیدی، رات کے اندھیرے سے صبح کی سفیدی، اس کو دھاری کا، دھاری کیا مطلب ہوتا ہے، جو ایک دھاگا ہوتا ہے یا کرسی ہوتی ہے اس کو دھاری بولتے ہیں، اور ایک صحابی نے آیت کو ظاہری معنوں پر لیا، اس نے کیا کیا کہ رات کے آخری پہر ایک سفید رسی لے لی، کالی لے لی، دونوں رکھ لی پاس اپنے تکیے کے پاس، اور کھاتا رہا، حتیٰ کہ جب اچھی طرح روشنی ہوئی پتہ چلا کہ کون سی سفید کون سی کالی ہے، پھر کھانا پینا چھوڑا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ اس طرح سے میں نے کیا ہے، تو آپ نے کہ پھر لگتا تھا ہمارا تکیہ تو بہت چوڑا ہے جس کے نیچے ساری یعنی کہ سفید دھاری اور کالی دھاری آ گئی، آپ میں کہ وہ کالی دھاری سے مراد رات کے اندھیرا ہے اور سفید دھاری سے مراد صبح کی روشنی ہے۔ فرماتے ہیں
کہ سب کام تب یہ سب کام چھوڑ کر رات تک اپنا روزہ پورا کرو. یعنی اس کے بعد کیا ہے, جب سفید دھاری ظاہر ہو جائے یعنی سحری ختم ہو جائے, فجر نکل آئے, تو اس وقت اپنے سارے یہ چیزیں چھوڑ کر جو ہے رات تک اپنا, رات سے مراد یعنی ہاں رات سے مراد کیا ہے, ثم اتم الصیام الی اللیل, رات تک اپنا روزہ پورا کرو یعنی سورج غروب ہونے تک. اور اگر کوئی یہ کہے کہ تارے دیکھنے تک, ہاں جی, کیونکہ بعض ایسی قوم بھی ہے جو تارے دیکھ کے افطار کرتے ہیں, کہتے کہ یہ رات ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حدیث مسئلے میں کہ کیا ہوتا ہے, اس طرح کی حماقتیں بے وقوفیاں اور جہالتیں اس وقت ہوتی ہیں جب سنتوں سے آدمی لا علم ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بات تو خود عملی طور پر بتایا کہ رات کا معنی کیا ہے, رات کب آتی ہے, عملی طور پر کہ آپ روزہ کب افطار کرتے, جب سورج غروب ہوتا, سورج غروب ہونے کے ساتھ ہی. اور دوسرا آپ نے خود فرمایا بھی کہ اذا اقبل الليل من ها هنا وادبر النهار من ها هنا فقد افطر الصائم, اذا ادبر النهار من ها هنا, یعنی آپ نے مغرب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ جب ادھر سے دن جو ہے چلا جائے, واقبل الليل من ها هنا, اور مشرق کی طرف اشارہ کر ادھر سے رات آ جائے, تو افطر الصائم کیا ہوگا, اس وقت روزے دار اپنا روزہ دار اپنا روزہ افطار کر لے گا. تو ایک نہیں بلکہ اس میں اوپر کئی حدیثیں ہیں, لیکن جب آدمی سنتوں کو چھوڑ کر اپنی منمانی کے دین پر چلتا ہے تو اس وقت یہ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ اس قوم کے دیکھتے ہیں. تو ماتے ہیں کہ اور جب تم مسجدوں میں موتکف ہو یعنی اعتکاف کیے ہو تو بیویوں سے مباشرت نہ کرو, یہ اللہ تعالیٰ کی باندھی حدیں ہیں, اللہ کی حدیں ہیں, ان کے قریب نہ پھٹکنا. اس طرح اللہ تعالیٰ اپنے احکام لوگوں کے ساتھ یعنی واضح طور پر بیان کرتا ہے تاکہ لوگ تتقون غلط چیزوں سے بچ جائیں, اللہ کی نافرمانی سے بچ جائیں. اس کے بعد چاند دیکھنے کے مسائل, اور یہ مسائل ہمیں جاننے کی ضرورت ہے. رمضان مبارک کا چاند دیکھ کر روزے شروع کرنے چاہیے, یعنی روزے کب شروع کریں گے, جب رمضان کا چاند دیکھیں گے. شعبان کے آخر میں اگر مطلع ابر ولود ہو تو شعبان کے 30 دن پورے کرنے چاہیے. کیا معنی مطلع ابر ولود ہو, مطلع کے معنی جہاں سے چاند طلوع ہوتا ہے, ابر کے بادل یعنی اس میں بادل ہو, بادل نہ ہو, گرد و غبار ہو, کوئی بھی ایسی چیز ہو, تو پھر شعبان کے 30 روزے 30 دن شعبان کے 30 دن پورے کرنے چاہیے. اگر رمضان کے آخر میں مطلع ابر ولود ہو تو رمضان کے بھی 30 دن پورے کرنے چاہیے. آگے آپ کے سامنے حدیث دی گئی ہے حضرت عبداللہ بن عمر کی, فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ چاند دیکھے بغیر رمضان کے روزے شروع نہ کرو, اور چاند دیکھے بغیر رمضان کا ختم نہ کرو, اگر مطلع ابر ولود ہو تو مہینے کے 30 دن پورے کر لو. کون سا مہینہ, جو مہینہ چل رہا ہے شعبان کا چل رہا ہے تو اس کے 30 دن پورے کرو. اس حدیث سے ہمیں کیا معلوم ہوا, یعنی یہ چیزیں احکام کے حوالے سے ہیں اور ان کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریے. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ شعبان کے مہینہ ہے, آج 29 شعبان ہے, شعبان کے مہینے کی 29 تاریخ ہے, آپ کو شام کو چاند دیکھنا چاہیے, چاند دیکھنے کی کوشش ہونا چاہیے. چاند اگر آ گیا سمجھے نا, ٹھیک ہے, اگلے دن کیا ہوگا, روزہ ہوگا, چاند نظر آنے سے رمضان شروع ہو گیا. چاند نظر نہیں آیا, نظر نہ آنے کی وجہ کیا ہے, بادل ہیں, گرد و غبار ہے, یا کچھ بھی نہیں ہے. اگر تو کچھ بھی نہیں ہے پھر کیا ہوگا, پھر ہمیں یقین ہوگا کہ آج چاند نکلے ہی نہیں ہے, سمجھا. چاند نہ نظر آنے کی 3 حالتیں ہیں, یا تو بالکل مطلع جو ہے وہ صاف ہے, کوئی گرد و غبار کو بادل نہیں ہے, اور چاند پھر بھی نظر نہیں آیا, تو اس کا معنی کہ چاند نکلا ہی نہیں ہے. تو پھر آپ کو یقین ہے کہ ابھی شعبان کا ہی اگلا دن ہے. لیکن اگر مطلع ابر ولود ہے یعنی بادل ہیں, گرد و غبار ہے, تو پھر ہے کہ پتہ نہیں چاند نکلا ہے یا نہیں نکلا, کیا کریں کیا نہ کریں, شک و شبہات میں پڑ گئے, تردد میں ہو گئے. ہاں, اللہ کے دین کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں, اللہ کے دین کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں. چاند نظر آ گیا, دیکھ لیا, اگلے دن کا روزہ رکھ لیا. نہیں نظر آیا, چاہے مطلع صاف تھا یا نہیں صاف تھا, حکم کیا ہے کہ پھر شعبان کے 30 دن پورے کر لو, پھر اگلے دن کا روزہ نہ رکھو. اگر کوئی آدمی کہے کہ احتیاطی طور پر رکھ لیں, بعض لوگ رکھتے ہیں احتیاطی طور پر, اس میں ہے تمار بن یاسر کی حدیث ہے
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ تمام فرماتے ہیں, من صام یوم الشک فقد عصى ابا القاسم صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جو شک کے دن کا روزہ رکھتا ہے وہ ابو القاسم کون ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ہے ابو القاسم. تو تمام فرماتے ہیں کہ جس نے شک کے دن کا روزہ رکھا اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی مخالفت کی, ان کی نافرمانی کی. اس لیے نافرمانی کہاں کی؟ اس حدیث کی روح سے. آپ نے حکم کیا دیا ہے کہ اگر مطلب الود ہے, چاند نظر نہیں آتا کسی وجہ سے, پھر شک میں نہ پڑو اور مہینے کے 30 دن پورے کرو, مہینے کے 30 دن پورے کرو, چاہے وہ رمضان کا مہینہ ہے, شعبان کا مہینہ ہے یا رمضان کا مہینہ ہے. اس لیے چاند کو دیکھنے کے ساتھ حکم دیا گیا. دیکھیے بھی اس میں ہم کئی مثال ذکر کریں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ چاند دیکھنا کا حکم جو ہے سومول رؤیتی ہی, کیا حکم جو ہے صدی کے لیے ہے؟ کیا چاند دیکھنا فرض ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر کی ایک دوسری حدیث ہے کہ لوگوں نے چاند دیکھا اور میں بھی ان کے ساتھ دیکھا, میں نے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ چاند دیکھنے کا اہتمام کرتے تھے, لیکن یہ سنت ہے فرض نہیں ہے, سنت ہے فرض نہیں ہے. دوسرا مسئلہ اس میں یہ ہے, کیا چاند کا آنکھوں سے دیکھا جانا معتبر ہے, اس کا اعتبار ہے, یا آج کل کے جو فلکی آلات ہیں ان کے ذریعے اگر دیکھا جائے, یا فلکی آلات سے دیکھنے کے علاوہ جو ان کے حساب ہیں, فلکی حساب جو ہوتا ہے, فلکی ماہرین کے جو ہیں, فلکیات کے ماہرین جو ہیں, ان کا جو حساب ہوتا ہے کہ انہوں نے پہلے سے ہی ایک سال نہیں بلکہ کئی سالوں کا آپ کو پہلے سے وہ دے دیتے ہیں کہ اس سال کا کون سا مہینہ کتنے دن کا ہوگا, 29 دن کا ہوگا, 30 دن کا ہوگا, چاند کس دن نکلے گا, سمجھے نا, یہ ان کا اپنا حساب ہے. تو کیا ہم ان کے حساب سے چل سکتے ہیں؟ احادیث کی روح سے یہ چیزیں جائز نہیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ کیا ہیں کہ اپنی آنکھوں سے دیکھنا. بھئی اسلام دین فطرت ہے, ان مسائل کو میں چاہتا ہوں ذرا سمجھنے کی کوشش کی جائے کہ اسلام دین فطرت ہے جس کا تعلق انسان کی اس فطرت کے ساتھ ہے جو ہر وقت اس کے ساتھ ہے. آپ کسی فلکیات کی ماہرین کی لیبارٹری میں ہیں, وہاں پر تو آپ ٹھیک ہے, ان فلکی آلات سے چاند دیکھ سکتے ہیں, حساب کر سکتے ہیں. آپ کسی جنگل صحرا میں ہیں پھر کیا کریں گے, سمجھے نا, پھر کیا کریں گے؟ اسلام کا حکم سبھی کے لیے ایک ہے, اسلام کی تعلیمات سبھی کے لیے برابر ہیں, چاہے آپ کسی جنگل صحرا میں ہوں کسی لیبارٹری میں ہوں, سبھی کے لیے اسلام کے احکام برابر ہیں. اس لیے اسلام نے ہمیں ایسے احکام دیے ہیں کہ جن کا تعلق ان چیزوں کے ساتھ ہے کہ جن کا تعلق جو جن میں ہمیں ان موجودہ دور کی مشینوں کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بغیر اپنی ان آنکھوں کے ساتھ چاند کو دیکھو, روزہ رکھ لو, اس کا معنی کہ رمضان شروع ہو گیا, مہینے کے آخر میں چاند نظر آ گیا, اس کا معنی کہ مہینہ ختم ہو گیا, عید کا چاند نکل آیا. تو ان آنکھوں کے ساتھ جو ہے وہ حکم دیا گیا ہے. اس لیے فلکی ماہرین کے جو اپنے حساب کتاب ہیں ان کی جو چیزیں ہیں اس سے ان چاند کا دیکھنا جو ہے معتبر نہیں ہے, اور نہ ہی ان کے حساب سے ہم چل سکتے ہیں. اور اگرچہ اس میں علماء کا اختلاف ہے لیکن احادیث کی روح سے یہی مسئلہ ہے. تو اچھا, ایک آدمی نے چاند دیکھا, آگے آ رہا ہے اس کا مسئلہ دیکھتے ہیں. ایک مسلمان کی گواہی پر روزے شروع کیے جا سکتے ہیں. حضرت عبداللہ بن فرماتے ہیں کہ لوگوں نے چاند دیکھا اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ میں نے بھی چاند دیکھا, تو چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود روزہ رکھا اور لوگوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا. اب یہاں پر کہتے کہ لوگوں نے چاند دیکھا, لیکن گواہی کس نے دی؟ صرف عبداللہ بن عمر نے, صرف ایک آدمی نے. تو ایک آدمی نے گواہی دی اور آپ نے روزہ خود بھی رکھا اور لوگوں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا. اس کا معنی یہ ہوا کہ اگر ایک مسلمان جو صحیح ہے, جھوٹا نہیں ہے, عدل ہے, اگر وہ گواہی دیتا ہے تو اس کی گواہی پر روزہ شروع کیا جا سکتا ہے اور روزہ شروع ہو جاتا ہے. لیکن اگر فرض کرو قاضی نے, جس کے پاس اس نے گواہی دی, اس نے دیکھا بھی آدمی مجہول آدمی ہے, پتہ نہیں کون کیسا ہے, سچا ہے جھوٹا ہے, اس کی گواہی قبول نہ کی اور کسی اور نے گواہی نہ دی, پھر کیا ہوگا؟ ہاں جی,
یعنی فرض کرو ہم یعنی کہ بحرین کی مثال لیتے ہیں کہ کسی صرف ایک آدمی نے گواہی دی چاند دیکھنے کی, کسی اور دوسرے نے گواہی نہیں دی چاند دیکھنے کی, اور جج نے قاضی نے اس کو دیکھا بھی آدمی قابل اعتبار نہیں لگتا, اس کی گواہی رد کر دی اور چاند دیکھنے کا اعلان نہ کیا, پھر کیا ہوگا؟ رمضان شروع ہوگا ہی نہیں ہوگا. ہاں رمضان شروع نہیں ہوگا, لیکن اس آدمی کے لیے کیا حکم ہوگا جیسے خود چاند دیکھ لیا ہے؟ اس کو روزہ رکھنا ہوگا, سمجھا؟ اس کو روزہ رکھنا ہوگا کیونکہ اس نے چاند دیکھ لیا ہے, لیکن اس کے یعنی کہ اس کے متعلق معلوم نہ ہونے کی وجہ سے اس کی واہی رد کر دی گئی ہے, اسی اس کو روزہ رکھنا ہوگا. عید اکیلا تو نہیں کرے گا, لوگوں کے ساتھ کرے گا. اچھا رمضان کی پہلی تاریخ کے چاند کے بظاہر چھوٹا یا بڑا ہونے سے شک میں نہیں پڑنا چاہیے. اس میں ابو البختری کہتے ہیں کہ ہم عمرہ کے لیے مدینہ سے روانہ ہوئے, جب نخلہ کے مقام پر پہنچے. اب آپ کو یاد ہونا چاہیے نخلہ کہاں پر ہے. ہاں جی یہ طائف اور مکہ کے درمیان ہے. اللہ عالم اس طرف سے آئے تھے تو سب نے چاند دیکھا. کچھ لوگوں نے کہا یہ تو تیسری رات کا چاند لگتا ہے بڑا ہونے کی وجہ سے, کچھ لوگوں نے کہا کہ دوسری رات کا لگتا ہے. ہماری ملاقات عبداللہ بن عباس سے رضی اللہ عنہ سے ہوئی تو ہم نے ان سے کہا کہ ہم نے چاند دیکھا ہے, کچھ لوگوں نے اسے تیسری رات کا کہا اور کچھ نے دوسری رات کا کہا ہے. تو عبداللہ بن عباس نے پوچھا تم نے کون سی رات کا چاند دیکھا تھا؟ تو ہم نے بتایا کہ فلاں فلاں رات دیکھا تھا. تو کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو تمہارے دیکھنے کے لیے بڑا کر دیتا ہے, لہذا اسی رات کا چاند تھا جس رات تم نے اسے دیکھا ہے. یعنی کہنے کا مقصد بعض اوقات ہوتا ہے کہ آپ چاند یعنی فرض کرو کل رات نکلا تھا, آج رات دیکھتے ہیں تو آپ کو دیکھنے میں ایسا لگتا ہے جس طرح تیسری رات کا ہو, دوسری رات کا نہ ہو. اس کا معنی کہ آپ شک میں پڑ جائیں کہ ہمارا ایک روزہ چھوٹ گیا, سمجھے نا, ایسی چیز نہیں ہے. تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ تمہاری نظروں میں چاند کو بڑا کر دیتا ہے, لیکن وہ ہے اسی رات کا جس کا ہے, وہ دوسری رات کا یا تیسری کا نہیں ہے. نیا چاند دیکھنے پر یہ دعا پڑھنا مسنون ہے, طلحہ بن عبیداللہ کی حدیث, اور اس کو دعا کو یاد کرنا چاہیے انشاءاللہ. اللہم احلہ علینا بالیمن والایمان والسلامۃ والاسلام ربی وربک اللہ. اگرچہ اس حدیث کو بعض علماء نے ضعیف کہا ہے, لیکن بعض نے اس کو حسن تک کہا ہے جس طرح کہ آپ کے سامنے دیا گیا ہے, اور بلات خود امام ترمذی نے اس کو حسن کہا ہے. اس لیے اس کو اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں, پڑھنا چاہیے. اللہم احلہ علینا بالیمن, یمن کے معنی برکت, بل ایمان اور ایمان کے ساتھ. اللہ تعالیٰ اس چاند کو ہمارے ساتھ ہمارے لیے جو ہے کس کے ساتھ شروع کر, برکت کے ساتھ اور سلامتی کے ساتھ, ایمان اور سلامتی کے ساتھ شروع کر. اللہم احللہ نے احلہ علینا, جو زیادہ مشہور روایت ہے وہ احلہ علینا, احلہ علینا ان ربی وربک اللہ, کے چاند کو دیکھتے ہوئے وہ خاتم ہونا کہ میرا بھی اور تیرا بھی رب اللہ ہے. چاند دیکھ کر روزہ شروع کرنے اور چاند دیکھ کر ختم کرنے کے لیے اس وقت حاضر علاقے یا ملک کا لحاظ رکھنا چاہیے. دوران رمضان ایک ملک سے دوسرے ملک سفر کرنے پر اگر مسافر کے روزوں کی تعداد حاضر علاقہ میں ماہ رمضان کے روزوں کی تعداد سے زیادہ بنتی ہو تو زائد دنوں کے روزے ترک کر دینے چاہئیں یا نفل کی نیت سے روزے رکھنے چاہئیں. اگر تعداد کم بنتی ہو تو عید کے بعد مطلوبہ تعداد پوری کرنی چاہیے. اس کے بارے میں ابھی ہم ذکر کرتے ہیں, بیان کرتے ہیں اس بارے میں. قریب رضی اللہ عنہ, بلکہ یہ رحمہ اللہ ہے, تابعی ہیں ابن عباس کے, ان کے غلام تھے. وہ روایت کرتے ہیں کہ ام الفضل, کون ام الفضل؟ حضرت عباس کی بیوی, حضرت عباس کی بیوی, ان کو انہوں نے شام میں بھیجا معاویہ کی طرف. تو کہتے ہیں کہ میں شام میں جب پہنچا تو معاویہ کے پاس پہنچا, کسی وہاں پر میں کہ شام میں آیا تو ان کا کام کر لیا. میں ابھی شام ہی میں تھا کہ رمضان کا چاند نظر آ گیا. مدینہ سے کہاں جاتے ہیں؟ شام میں, دمشق میں. تو کہ وہیں پر تھے تو رمضان کا چاند نظر آ گیا. میں نے بھی جمعہ کی رات چاند دیکھا, یعنی شام میں چاند کب نظر آیا؟ جمعہ کی رات. پھر میں رمضان کے آخر میں مدینہ واپس آ گیا,
حضرت عبداللہ بن عباس نے چاند کے بارے میں مجھ سے دریافت کیا کہ تم نے وہاں پر چاند کب دیکھا؟ تو میں نے جواب دیا کہ ہم نے تو جمعہ کی رات دیکھا تھا. تو عبداللہ بن عباس نے پھر پوچھا کیا تم نے بھی دیکھا تھا؟ میں نے جواب دیا کہ ہاں، بہت سے دوسرے آدمیوں نے بھی دیکھا تھا، اور سب لوگوں نے حضرت معاویہ کے ساتھ دوسرے دن یعنی ہفتہ کا روزہ رکھا. جمعہ کے دن رات کو چاند دیکھا شام کو، اور ہفتے کے دن کا روزہ رکھا. حضرت عبداللہ بن عباس نے فرمایا کہ ہم نے تو چاند ہفتہ کے دن دیکھا. مدینہ میں چاند کب نظر آیا؟ ہفتہ کے دن، یعنی ایک دن کے فرق، ایک دن کے بعد. اور ہم اسی حساب سے روزے رکھتے رہیں گے یہاں تک کہ 30 دن پورے کر لیں یا چاند دیکھ لیں. یعنی عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ مدینہ میں چاند کب نظر آیا؟ ہفتہ کے دن. تو کیا انہوں نے کہا کہ ہم اسی لحاظ سے روزے رکھیں گے پورے مہینے کے، حتیٰ کہ یا تو ہمیں مہینے کے آخر میں، رمضان کے آخر میں چاند نظر آ جائے، یا پھر 30 روزے پورے کریں گے. تو قریب فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ آپ لوگ حضرت معاویہ کی رؤیت اور ان کے روزے کو کافی نہیں سمجھتے. حضرت معاویہ نے جو چاند دیکھا تو کیا ان کا چاند دیکھنا کافی نہیں تمہارے لیے؟ تو انہوں نے عبداللہ بن عباس نے کیا فرمایا؟ ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح حکم دیا ہے. یہ حدیث جو ہے اس بات کی ٹھوس اور واضح دلیل ہے کہ ہر علاقے کا یا کم از کم ہر ملک کا اپنا ایک مطلع ہے. مطلع کے معنی اس کے چاند نکلنے کا، چاند کا دیکھنا، چاند کا دیکھنا اس کا دوسرے ملک سے تعلق نہیں ہے، الا یہ کہ اگر ملک بالکل چھوٹے چھوٹے اور ساتھ ساتھ ہیں تو وہ الگ بات ہے، جس طرح کہ بحرین اور سعودیہ فرض کرو تو ایک ہو سکتا ہے. لیکن اگر ملکوں کے اندر فرق ہے، فاصلہ زیادہ ہے، بڑے بڑے ملک ہیں، تو پھر جو ہے جس طرح کہ شام اور مدینہ کا معاملہ تھا، جس طرح شام اور مدینہ ہے جو کہ تقریباً کم از کم بھی کوئی 1000 کلومیٹر بلکہ اس سے زیادہ کا فاصلہ ہے، شاید 1500 کلومیٹر کے قریب، تو وہاں پر انہوں نے شام کا دیکھا ہوا چاند مدینہ کے لیے کافی نہ سمجھا. اور بلکہ انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ شام میں دمشق میں چاند جو ہے جمعہ کی شام کو نظر آیا، اور مدینہ میں ہفتہ کی شام کو نظر آیا، جس سے معلوم ہوا کہ اتنے فاصلے پر فرق پڑ سکتا ہے. تو علماء کا جو صحیح قول ہے وہ یہ ہے کہ ہر علاقے کا یا ہر ملک کا اپنا چاند دیکھنے کا ان کا وقت ہے، اور اسی لحاظ سے وہ روزہ رکھیں گے یا رمضان کے روزے ختم کریں گے، عید کریں گے. یعنی کہ دنیا میں کسی زمین پر کسی ایک خطے میں چاند نظر آ گیا تو پوری دنیا والوں کے لیے وہ حکم ثابت ہو گیا، وہ چیز نہیں ہے. کیونکہ دوسرا قول علماء کا یہ ہے، علماء کا دوسرا قول کیا ہے کہ اگر زمین پر کہیں ایک جگہ پر چاند نظر آ گیا تو پوری روئے زمین کے لوگوں کے لیے جو ہے اس چاند کا نظر آنا اس کا حکم ثابت ہو گیا، روزے رکھنے کے حوالے سے بھی اور عید کرنے کے حوالے سے بھی. لیکن جو صحیح قول ہے وہ پہلا ہے، اس پر یہ ٹھوس اور واضح دلیل ہے عبداللہ بن عباس کی، تو جس سے معلوم کیا ہوا کہ ہر علاقے کا اپنا ان کا ہے. تو لیکن علاقے سے مراد جس نے بتایا ہے کہ اتنا فاصلہ ہو کہ جہاں پر چاند دیکھنے کا یہ فرق پڑ سکتا ہو. اگر چھوٹے علاقے ہوں، چھوٹے ملک ہوں، تو وہ ان کا ایک ہی ہوگا. اگر آدمی کسی ایسی جگہ پر رہتا ہے کہ جہاں پر چاند دیکھنے کا اہتمام نہ ہو، نہ گورنمنٹ کی طرف سے نہ لوگ ہی، یا وہاں پر موسم ایسا ہو کہ جہاں پر چاند نظر نہ آتا ہو، بادل رہتے ہوں ہر وقت تقریباً، جیسا کہ یورپ وغیرہ بعض ایسا کہ علاقوں میں ہوتا ہے بعض موسموں میں، تو ان کے لیے پھر کیا ہوگا؟ ان کے لیے پھر یہ ہے کہ وہ آس پاس کے ملکوں کے ساتھ چل سکتے ہیں. آس پاس کے ملک کہ جہاں پر چاند دیکھا جاتا ہو، چاند دیکھنے کا اہتمام ہو، تو ان ملکوں کے ساتھ جو ہے وہ اپنے روزے رکھ سکتے ہیں اور عید کر سکتے ہیں. باقی کلاری صاحب کا یہاں پر یہ کہنا کہ اگر آدمی کسی دوسرے ملک میں سفر کرنے پر، یعنی کہ اس کے روزوں کی تعداد، یعنی کہ فرض کرو آپ نے یہاں پر روزے شروع کیے، یہاں پر رمضان آپ کا شروع ہوا، اس کے بعد آپ پاکستان انڈیا جاتے ہیں، اب وہاں پر کیا ہے کہ روزہ ایک دن بعد ہے، ایک دن بعد ہے، تو کیا آپ کو جو اب آپ کے 30 روزے فرض کو پورے ہو، اگر تو 29 ہیں، 30واں پھر رکھنا ہوگا، اس میں تو کوئی گنجائش نہیں ہے، سمجھے نا؟ فرض کرو یہاں پر 29 روزے ہوئے تھے اور آپ وہاں پر جاتے ہیں اور وہاں پر 30واں روزہ ہے، تو اب آپ کو وہ رکھنا ہوگا، اس میں تو کوئی شک نہیں. لیکن فرض کرو آپ کا اگر 31واں روزہ ہو رہا ہے، 30 روزے پورے ہو جاتے ہیں، تو کیا آپ رکھیں گے نہیں رکھیں گے؟ اس میں علماء کا اختلاف ہے، جیسا کرانی صاحب کہہ رہے کہ نہیں رکھیں. لیکن ہم نے تھوڑی دیر پہلے آیت پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ کیا فرمان ہے؟ فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ، کہ جو بھی اس مہینے کو پا لے اس کا روزہ رکھے. اس آیت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کو جب تک رمضان باقی ہے آپ کو اس کے روزے رکھنا ہے، آپ کو اس کے روزے رکھنا ہے، اگرچہ وہ
یعنی کہ زیادہ بھی کیوں نہ ہو جائے, اور ظاہر یہی معلوم ہوتا ہے, ظاہر یہی معلوم ہوتا ہے کہ اس کو اس دن کا روزہ رکھنا چاہیے, اور اگر روزے کم ہو جاتے ہیں تو پھر اس کو بعد میں اس کو پورا کرنا ہوگا. کہتے ہیں کہ ابر کی وجہ سے شوال کا چاند دکھائی نہ دے اور روزہ رکھ لینے کے بعد معلوم ہو جائے کہ چاند نظر آ چکا ہے تو روزہ کھول دینا چاہیے. اس کی وضاحت مسئلہ نمبر 183 میں حدیث آ رہی ہے, 183 میں, اگر آپ دیکھنا چاہیں تو کھولیں اس کو, صفحہ نمبر 90 پہ. مثلا کہتے ہیں کہ یہاں پر حدیث کیا ہے, ابو عمیر ابن انس کی حدیث ہے, وہ اپنے بعد چچوں سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کے سوار جو ہیں بعض مسافر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور گواہی دی کہ انہوں نے گزشتہ روز شوال کا چاند دیکھا ہے, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو حکم دیا کہ وہ روزہ توڑ دیں اور فرمایا کہ کل صبح نماز عید کی نماز کے لیے وہ عیدگاہ میں آئے. یعنی یہاں پر کیا ہوا کہ مدینہ میں چاند نظر نہیں آیا, لیکن مدینہ سے باہر کسی مدینہ کے قریب علاقے میں یہ سفار ظاہری بات جو مدینہ میں پہنچے ہیں کل اگلے دن, تو وہ کہیں قریب تھے, کیونکہ اس وقت عام طور پر ایک دن میں کتنا فاصلہ لوگ طے کرتے تھے, تقریباً 30 میل عام طور پر جو ایک دن کا فاصلہ ہوتا تھا طے کرنے کا, وہ 30 میل ہوتا تھا. تو یہ لوگ اگر اگلے دن مدینہ پہنچتے ہیں تو اس کا معنی کہ یہ مدینہ سے پچھلے دن تک یعنی 30 میل کے فاصلے پر ہوں گے, 40 میل کے فاصلے پر ہوں گے, زیادہ دور نہیں تھے. تو انہوں نے وہاں پر چاند دیکھا لیکن مدینہ میں نظر نہیں آیا, اور انہیں آ کر گواہی دی اس بات کی کہ کل رات انہوں نے چاند دیکھ لیا تھا, اور یہ گواہی کب دی؟ دن کے وقت, اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ وہ دوپہر کا وقت تھا یعنی چاشت کا وقت تقریباً. تو اس وقت آپ نے پھر اعلان کیا کہ آج کا روزہ توڑ دیں کیونکہ رمضان ختم ہو چکا ہے. روزہ کیوں توڑا؟ کیونکہ رمضان ختم ہو چکا ہے, یہ دن رمضان کا نہیں ہے, یہ دن رمضان کا نہیں تھا, اور اب چونکہ عید کا وقت نکل چکا تھا, ظہر کے قریب کا وقت تھا, تو اس لیے آپ نے اس دن عید نہیں پڑھی بلکہ آپ نے اگلے دن حکم دیا کہ اگلے دن لوگ عید کے بعد کے لیے نکلے. تو اس سے معلوم کیا ہوا کہ اگر آپ کو رمضان کا چاند نظر نہیں آتا اور اگلے دن پتہ چلتا ہے اپنے رمضان کے آخر میں عید کا چاند نظر نہیں آتا اگلے دن آپ کو پتہ چلتا ہے, تو آپ کو روزہ توڑ دینا چاہیے. اسی طرح اگر فرض کرو آپ کو رمضان کا چاند نظر نہیں آیا, رمضان کے شروع ہونے کا, لیکن دن کے وقت خبر آ گئی کہ کل رات رمضان کا چاند نظر آ چکا ہے, پھر کیا کرنا چاہیے؟ اب تو بھی دن کا وقت ہے, دوپہر کا وقت ہے, ہاں جو کھا پی چکے ہیں وہ باقی دن نہ کھائے پیئیں, اور جنہوں نے نہیں بھی کھایا پیا وہ بھی باقی دن کو نہیں کھاتے ہیں, کیونکہ رمضان کا دن ہے. اور فقہا نے رمضان کے دن کے حوالے سے ان کے احکام ذکر اس کے احکام ذکر کیے ہیں کہ رمضان میں جس کو شرعی طور پر عذر ہو روزہ توڑنے کا, اس کو تو اجازت ہے کھانے پینے کی. یعنی ایک آدمی بیمار ہے, مسافر ہے, اب وہ تو کھا پی سکتا ہے رمضان کے دن میں, لیکن بغیر شرعی عذر کے جو روزہ چھوڑتا ہے اس کو کھانے پینے کی اجازت بھی نہیں ہے. یعنی فرض کرو کسی نے بغیر شرعی عذر کے روزہ توڑ دیا, تو اس کو باقی رمضان کا دن جو ہے, باقی رمضان کے یا مہینے کا باقی دن جو رہ گیا ہے, اس کو ہم کہیں گے کہ تمہیں کھانے پینے کی اجازت نہیں ہے. اس کا روزہ بھی ٹوٹ گیا ہے, روزہ بھی نہیں ہوگا, لیکن اس کو کھانے پینے کی اجازت بھی نہیں ہے. کس لیے نہیں ہے؟ کیونکہ رمضان کا دن ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس سے منع کیا ہے, لیکن اگر شرعی عذر ہے تو اس میں اجازت ہے کھانے پینے کی. اگلا بھی باب لینے چھوٹا سا ہے, نیت کے مسائل, اور یہ ہم پہلے بھی حدیثیں پڑھ چکے ہیں تقریباً, نمال مال بنیات. آگے 32 نمبر دیکھیے, دکھاوے کا روزہ شرک ہے, اور یہ بھی حدیث پہلے پڑھ چکے ہیں آپ کہ جس نے دکھاوے کی نماز پڑھی اس نے شرک کیا, جس نے دکھاوے کا روزہ رکھا اس نے شرک کیا, اور جس نے دکھاوے کا صدقہ کیا اس نے بھی شرک کیا. اور روزے کی نیت دل کے ارادے سے ہے, مروجہ الفاظ وبی صوم غد نویتو سنت سے ثابت نہیں ہے. روزہ فرد روزے کی نیت فجر سے پہلے کرنا ضروری ہے. اس میں حضرت حفصہ کی حدیث بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے فجر سے پہلے روزے کی نیت نہ کی اس کو روزہ نہیں ہے. دیکھیے روزے کے حوالے سے دو چیزیں ہیں,
ایک فرد روزہ ہے جس طرح کہ رمضان کا روزہ ہے, اس کے لیے ضروری ہے کہ فجر سے پہلے پہلے آپ اس کی نیت کریں, فجر سے پہلے پہلے آپ اس کی نیت کریں, رمضان کا روزہ ہو یا کوئی نظر کا روزہ ہو جو فرد روزہ ہے, یا آپ کے فرد کرو قضا روزے ہیں, رمضان کا چھوٹا ہوا روزہ کو رکھ لیں قضا روزہ, اس کی فجر سے پہلے نیت کرنا ضروری ہے. اور ایک دوسرا روزہ ہے جو نفل ہے, اس کے لیے فجر سے پہلے نیت کرنا ضروری نہیں ہے, اس کے لیے آدمی دن کے وقت بھی کسی وقت نیت کر سکتا ہے, دن کے وقت بھی نیت کی جا سکتی ہے, اور اس کے بارے میں آگے حدیث آ رہی ہے, سمجھے, اگلی حدیث میں اس کا ذکر ہو رہا ہے. اچھا, یہاں پر نیت کی بات ہوئی ہے تو ذکر کیا انہوں نے کہ بعض لوگ روزے کی نیت زبان سے کرتے ہیں, اور ہم نے پہلے بھی شاید ذکر کیا تھا اس بات کا کہ کسی بھی چیز کی نیت زبان سے کرنا سنت کے خلاف ہے, کسی بھی چیز کی, چاہے وہ روزہ ہو, نماز ہو, حج عمرہ بھی ہو, کیوں نہ, حج عمرے کے بارے بہت سے لوگوں کا یہ شبہ ہے کہ اس کی نیت جو ہے زبان سے کی جا سکتی ہے, لیکن جو صحیح ہے وہ یہ ہے کہ حج عمرے کی نیت بھی زبان سے نہیں ہے, وہ جو ہم احرام پہنتے ہوئے کہتے ہیں اللہم لبیک حجن یا اللہم لبیک عمرہ, وہ حج عمرے کی نیت نہیں ہے, وہ کیا ہے, وہ تلبیہ کا حصہ ہے, وہ تلبیہ جو آپ پڑھتے ہیں لبیک اللہم لبیک, اس کا حصہ ہے. اس لیے کسی بھی چیز کی نیت جو ہے زبان سے کرنا سنت کے خلاف ہے بلکہ بدعت ہے. تو روزے کی نیت بھی زبان سے کہنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت نہیں ہے, بلکہ اس کے الفاظ پر غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ عقل میں بھی نہیں آتی یہ نیت. عقل نیت کیا ہے, بصوم غد نویت, کہ کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں, روزہ آج کا رکھ رہا ہے اور نیت کل کے روزے کی کر رہا ہے, سمجھے نہیں. تو لگتا یہ ہے کہ یہ نیت بھی کہیں ہمارے ان ملکوں سے ہے جہاں پر ہم بھی نہیں جانتے لوگ. تو اللہ کے لحاظ اس نیت کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو نیت کا تعلق دل سے ہے, دل کا ارادہ. تو دل میں فجر سے پہلے پہلے آدمی کی نیت ہونا کہ میں یہ فرد روزہ رمضان کا ہے تو اس کی نیت ہو. اچھا, دوسری یہ چیز یہاں پر یہ بھی کہ رمضان کے ہر روزے کی الگ, ہر روز کی الگ سے آپ کو نیت کرنا ہوگی, یا کہ رمضان کے شروع ہوتے ہوئے آپ نے نیت کر لی کہ میں رمضان کے روزے رکھوں گا اور پھر ہر روز آپ روزہ رکھ رہے ہیں, اور الگ سے آپ کو ہر روزے کے لیے دل میں یہ چیز لانے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں اس دن کا روزہ رکھوں گا. تو آپ کو رمضان کے شروع میں ہی جب چاند پتہ چلا کہ چاند نکل آیا اور آپ کے دل میں ہے کہ میں رمضان کے مہینے کے روزے رکھوں گا, آپ کی یہی نیت پورے مہینے کے لیے کافی ہے, آپ کی یہی نیت پورے مہینے کے لیے کافی ہے. اور اس چیز کا فائدہ کیا ہے, اس چیز کا فائدہ کہ اگر ہم یہ کہیں کہ ہر روز کی آپ کو الگ نیت کرنی ہے, تو ایک رات آپ فرض کرو جلدی سو گئے اور فجر کے بعد اٹھے اور دل میں نیت کرنے کا آپ کو فجر سے پہلے پہلے موقع نہ لگا, اب آپ کیا کریں گے. اس لیے جو صحیح ہے وہ یہ ہے کہ رمضان کے شروع میں آپ نے نیت کر لی پورے مہینے کے روزے رکھنے کی, وہی آپ کے لیے کافی ہے. اچھا, ایک اور مسئلہ بھی یہاں پر کہ جب چاند نکلتا ہے رمضان کے روزے اب شروع ہوتے ہیں, تو رمضان کی پہلی رات کو آدمی کو احتیاطاً, اگر تو چاند اس کو سونے سے پہلے پہلے چاند نکلنے کی خبر مل گئی, اطلاع آ گئی کہ چاند نکل آیا ہے, تو ظاہری بات اس نے نیت کر لی کہ کل میرا روزہ ہوگا, نیت ہے دل میں. لیکن فرض کرو کہ اگر وہ سو رہا ہے اور ابھی تک چاند نکلنے کی اطلاع نہیں آئی, ابھی تک چاند طلوع ہونے کی اطلاع نہیں آئی اور وہ سونا چاہتا ہے, تو اس کو چاہیے کہ دل میں اس بات کی نیت کر لے کہ اگر کل روزہ ہوا, رمضان ہوا, تو میرا روزہ ہوگا. کس لیے کہ تاکہ اس کا روزہ بغیر نیت کے نہ ہو, اس کا روزہ بغیر نیت کے نہ ہو. اور یہ حدیث آپ کے سامنے ہے, آپ نے کہ جس نے فجر سے پہلے پہلے, یعنی فجر سے پہلے سے مراد یعنی آخری وقت جو ہے فرد روزے کی نیت کا, وہ کون سا ہے, فجر تک, جس طرح کہ سحری کا وقت فجر تک ہے, سحری کرنے کا, کھانے پینے کا, اس طرح جو ہے نیت کا وقت بھی فجر تک ہے. تو یعنی آپ کسی وقت بھی رات کے حصے میں کسی وقت بھی اس سے پہلے کر لیں, فجر سے پہلے پہلے آپ کو نیت کرنا چاہیے. آگے 35 میں, مطلب 35 میں کہ نفلی روزے کی نیت میں دن میں زوال سے پہلے کسی وقت بھی کی جا سکتی ہے. 36 میں کہتے ہیں روزہ نفلی روزہ کسی وقت کسی وجہ سے توڑا جا سکتا ہے. اس میں حضرت عائشہ کی حدیث دی گئی ہے, ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں تشریف لائے تو پوچھا کیا تمہارے پاس کچھ کھانے کو ہے, تو ہم نے کہا نہیں, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا تو میرا روزہ ہے. گھر میں پوچھا کھانے کو ہے, پتہ چلا کہ کچھ نہیں ہے. اور کب آپ نے پوچھا, آپ گھر کب آتے تھے, عائشہ آتی ہے کہ آپ مسجد سے اس وقت آتے ہیں جب اچھی طرح سورج نکل چکا ہوتا اور ظاہر یہ معلوم ہوتا ہے,
کہ آپ اس وقت آئے جبکہ سورج اچھی طرح نکل چکا تھا, تو اس وقت گھر میں آئے تو آپ نے پوچھا تو آپ کو بتایا گیا گھر میں کچھ کھانے کو نہیں, تو آپ نے اس وقت روزے کی نیت کر لی. کسی اور دن بھی آپ ہمارے گھر میں تشریف لائے تو میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ حیث حلوہ پہ تحفہ آیا ہے, حیث نام کی کوئی چیز آئی ہے کھانے کی, تو آپ میں کہ لاؤ, میں صبح روزے سے تھا, یعنی آپ نفری روزے کی نیت میں نے کر لی تھی, لیکن جب یہ کھانا آپ نے دیکھا تو آپ نے اپنا روزہ چھوڑ دیا. تو یہ ہے نفری روزے کا معاملہ, کہ نفری روزے کے لیے نہ تو آپ کو فجر سے پہلے نیت کرنے کی ضرورت ہے, اور نہ ہی اگر آپ نے روزہ رکھا ہے تو اس کو پورا کرنے کی, پورا کرنا فرض ہے. ہاں پورا کرنا چاہیں تو اچھی بات ہے, لیکن کسی وجہ سے آپ توڑنا چاہیں تو آپ کو اس کا اختیار ہے, لیکن فرض روزہ جو ہے اس کی نیت جو ہے وہ فجر سے پہلے پہلے کرنا ضروری ہے. نفل روزے کا کوئی کفارہ نہیں, نفل روزہ اگر توڑتے ہیں کسی وجہ سے آپ تو اس کا کوئی کفارہ نہیں. ہاں ان شاء اللہ اس کا ثواب ملے گا. آپ فرض کرو آپ نے زہر تک روزہ رکھا ہے, اب زہر کے وقت آپ کو کہیں سے دعوت ملے گی کھانے کی, سمجھے نا, تو کوئی بات نہیں, آپ کھا سکتے ہو ان کے ساتھ مل کر, تو آپ کو زہر تک کیا اجر ملے گا. یعنی ان چیزوں کا تعلق اللہ تعالیٰ کے فضل پر ہے. اگرچہ روزہ جو ہے پورے ایک دن کا ہوتا ہے, ہم نے کہیں کہ آدھے دن کا روزہ ہے, ہم یہاں پر صرف کہیں گے کہ ثواب نہیں ہے, ثواب کے لحاظ سے, اجر کے لحاظ سے.